बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कोई पौधा मुरझाने लगे तो फ़ौरन दही उसकी जड़ों में डाल दो। जब भी दूध को उबालें, इसमें इलायची शामिल कर दें। दूध खराब नहीं होगा। खुशबू दिमाग की कुव्वत को बढ़ाने में मुफीद है और बेनाई की कमज़ोरी दूर करती है। पट्ठों की जैतून के तेल से मालिश करने से पट्ठे मजबूत होते हैं। खीरा खाया करो, इससे बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। हमेशा जवान रहना चाहते हो तो चेहरा धोते वक्त चेहरे पर खीरे का रस लगा दिया करें। ख्वाब में आबाद जगह का देखना घर में खुशहाली लाता है। लौंग का सफूफ शहद के साथ मिलाकर चाटने से कै और मतली रुक जाती है। एक ही शख्स आपकी ज़िंदगी बदल सकता है और वो सिर्फ और सिर्फ आप खुद ही हैं। पुदीने का मुसलसल इस्तेमाल दाग धब्बों को ख़त्म करता है और दानों से निजात दिलाता है। पुदीना हाजमे के लिए बहुत मुफीद होता है। बकरे का दिल पकाकर खाने से दिल के दर्द में बहुत जल्द आराम मिल जाता है। निहार मुँह कच्चा केला खाने से वज़न में कमी आएगी। अगर ब्लड प्रेशर कम रहने लगे तो चुकंदर खाने से ठीक हो जाएगा। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि तुम्हारी कामयाबी शोर मचा दे। मिसवाक रोज़ाना करने से दांत और मसूड़े मजबूत होते हैं और सुन्नत भी अदा हो जाती है। अगर मसूड़े फूले हों तो सरसों के तेल में नमक मिलाकर मसूड़ों पर लगाएं। मसूड़ों का दर्द खत्म हो जाएगा। उल्टी या कै को रोकने के लिए लौंग या सफूफ के पानी की कुलियां करें। बैठे बैठे आंखों से पानी निकलता हो तो अर्के गुलाब का इस्तेमाल करें। जिस्म की रग रग में कुव्वत डालनी है तो शहद बेहद मुफीद चीज़ है। शहद को प्याज और अंडे के साथ इस्तेमाल किया जाए तो बदन की रग रग में कुव्वत पैदा हो जाती है। पेशाब करने में जलन महसूस होती हो, गला खराब हो और आवाज़ भी ना निकल रही हो तो कच्चा अमरूद जलाकर खा लें। जिस्म में सुस्ती ज़्यादा पैदा होती हो तो जिस्म पर सरसों के तेल की मालिश करनी चाहिए। अपने कल को बेहतर बनाने के लिए अपना आज संवारो। बदन पर बुढ़ापा महसूस करने लगो तो रोज़ाना रात को इंजीर के 2 दाने शहद के साथ खा लो। जवानी दोबारा वापस आ जाएगी। सौंफ, मिश्री, बादाम हम वज़न लेकर सौंफ मिश्री मिक्स कर लें। रात को सोने से पहले 1 चम्मच दूध के साथ खा लें। धुंधली नज़र तेज तरीन हो जाएगी। कलेजी खाने से खून में इजाफा होता है। ज़्यादा देर तक सेहतमंद और तंदुरुस्त रहना है तो जब भूख लगे तब खाना खाओ। अगर दिल की धड़कन अचानक तेज हो जाती हो तो निहार मुँह प्याज और शहद मिलाकर खा लिया करो। चीनी खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ चख लिया करो, इससे शुगर नहीं होगी। तेज़ ठंडी पानी के इस्तेमाल से आपके बाल झड़ने लग जाएंगे। खाली पेट नहाओ, जिस्म गर्मी से बच जाएगा। बिल्ली घर में पालोगे तो दिल का दौरा नहीं पड़ेगा। सुबह उठते ही 1 घंटे के अंदर नाश्ता कर लेने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। जब कोई आपका नाम पुकारे और आप फौरन जवाब दे दें या सुन लें तो ये सेहतमंद दिमाग की अलामत है। काजू खाना शुगर के मरीजों के लिए मुफीद है और ये शुगर को बढ़ने से रोकता है। सुबह निहार और लहसुन की 2 तुरियां इस्तेमाल करने से तुम्हारे पेट की चर्बी बर्फ़ की तरह पिघल जाएगी। जो लोग दिल के मरीज हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा खजूर और लहसुन का इस्तेमाल करना चाहिए। कोई चीज़ काटते हुए उंगली पर ज़ख्म हो जाए और खून बहना शुरू हो जाए तो हाथ को अपने दिल की सतह से ऊपर कर लो। खून बहना फौरी तौर पर बंद हो जाता है। खाने के बाद पानी पीना सेहत के लिए नुकसानदेह है। चेहरे पर इजाफी बालों से निजात के लिए बेसन में हल्दी और दूध मिलाकर पेस्ट बनाएं और चेहरे पर लगाएं। जब सूख जाए तो गीले हाथों से रगड़कर उतारें। ये ना सिर्फ चेहरे के बालों को कम करता है बल्कि जिल्द को भी नरम और चमकदार बनाता है। खाने के फौरी बाद नहाना भी नहीं चाहिए। रात के खाने के फौरन बाद सोना कई बीमारियां भी लेकर आता है। खुश्क खांसी की तकलीफ में खजूर और केले को मक्खन में मिलाकर खाना निहायत फ़ायदेमंद है।
جو لوگ کم عمری اور جوانی میں باقاعدگی سے دودھ پیتے ہیں ان کو بڑی عمر میں جا کر جوڑوں ہڈیوں کا درد نہیں ہوتا اور بڑھاپا بھی دیر سے آتا ہے۔ نمکین چیزوں کا بکثرت استعمال کرنا بینائی کے لیے مضر ثابت ہوتا ہے۔ ناریل اور چقندر کھا لینے سے ہڈیوں کے جوڑ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ مٹھائی دودھ کے ساتھ کھائی جائے تو طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ سونف ملی روٹی کو کھا لینے سے چہرے کی جھریاں چند دن میں ختم ہو جاتی ہیں۔ زیادہ مرغی کا گوشت پیٹ کو بڑھاتا ہے۔ اگر روزانہ کچھ سونف کھا لیا جائے تو چند دن میں وزن میں کمی آ جائے گی۔ بغلوں میں دانے نکلنے لگے تو یہ معدے میں گرمی کی نشانی ہے۔ کھیرا زیادہ کھانے والے انسان کو سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ صبح کو نہار منہ ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر کھجور کھاؤ، کبھی کمزوری نہیں ہوگی۔ لیموں کے چھلکے کینسر سے بچاتے ہیں اور ہڈیاں مضبوط کرتی ہیں۔ دماغ کو تیز کرنا ہے تو دوپہر کے وقت قہوہ پی لیا کرو۔ لیموں پانی میں کالا نمک ڈال کر پینے سے بڑا ہوا پیٹ کم ہو جاتا ہے۔ پالک، ساگ اور میتھی بدن کی تھکاوٹ اور سستی کو دور کرتی ہیں۔ ادرک کھانے سے جلد لال سرخ رہتی ہے۔ سبز چائے پینے سے چربی پگھلتی ہے۔ ہلکی پھلکی بھوک میں کھانا مت کھایا کرو۔ دیر تک زندگی جینا چاہتے ہو تو جب آپ کو سخت بھوک لگے تب کھانا کھایا کرو۔ خالی پیٹ مونگ پھلی کھانے سے وزن بڑھتا ہے اور ساتھ میں قوت بہ بھی بڑھتی ہے۔ پیشاب زیادہ آتا ہو تو تل بھون کر کھاؤ۔ مکئی کے دانے بھون کر کھانے سے سر درد اتر جاتا ہے۔ کھانا کھاتے وقت لیموں کاٹ کر رکھ لو، کھانا جلدی ہضم ہوگا۔ فالسے کا شربت پینے سے معدے کی جلن اور تیزابیت ختم ہو جاتی ہے۔ شوگر والے مریض شکرقندی اور چقندر استعمال نہ کریں۔ نیم کی لکڑی کی مسواک بنا کر دانتوں پر لگاؤ، سارا دن منہ سے خوشبو آتی رہے گی۔ آلو پر نمک لگا کر چوسنے سے چھینکیں آنا بند ہو جاتی ہیں۔ کیلے کے چھلکے چہرے پر لگائیں تو کبھی کریم لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کھانے کے بعد چہل قدمی کرنے سے مرگی کی بیماری نہیں ہوتی۔ سونے سے قبل سرما ڈال لینے سے زندگی بھر آنکھوں کی روشنی کم نہیں ہوتی۔ ادرک والا پانی پینے سے پیشاب موتیوں کی طرح صاف اور شفاف ہو جاتا ہے۔ جس کی پلکیں لمبی ہوتی ہیں وہ ذہین ترین ہوگا۔ وزن بڑھنے لگے تو ہلدی والا نیم گرم دودھ پی جاؤ، وزن بڑھنا رک جائے گا۔ وزن کم ہونا شروع ہو جائے تو کیلے کھانا شروع کر دو، وزن اپنی جگہ پر آ جائے گا۔ پانی میں تخم ملنگا ڈال کر کھانے سے زندگی بھر فالج نہیں ہوگا۔ گاجر کا عرق رات کو چہرے پر لگا کر سو جائیں، چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر پیٹ درد کا مسئلہ ہو تو دودھ سے بنی ہوئی چیزیں اور دودھ مت پئیں۔ بھنے ہوئے چنے کھانے سے ہڈیاں اونٹ کی ہڈیوں جیسی مضبوط ہو جاتی ہیں۔ سانس پھول جاتا ہو تو لسوڑے کھایا کرو۔ جبڑے میں درد ہو تو ملٹھی کھایا کرو، درد دور ہو جائے گا۔ چھوٹے بچوں کو کیلا کھلاؤ، بچوں کی ہڈیاں مضبوط ہوں گی۔ اگر آپ کو تیزابیت کا مسئلہ ہو اور بار بار گلے میں مرچ کا ذائقہ محسوس ہو تو ایسے میں تربوز کھاؤ، قبض اور جلن میں مفید ہے۔ جوڑوں یا گھٹنوں کا درد ہو تو ایلو ویرا کا استعمال کریں۔ کھجور کے استعمال سے پٹھوں کی کمزوری دور ہوتی ہے، مردانہ کمزوری دور ہوتی ہے، جوڑوں کے درد میں کمی آتی ہے۔ معدے کی کمزوری ہو تو بکری کے دودھ میں سابودانہ پکا کے کھائیں۔ کھیرا شوگر کے مریضوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ زیرہ کھانے سے جوڑوں کے درد میں افاقہ ہوتا ہے اور یہ جسم کی کمزوری اور خون کی کمی کو بھی دور کرتا ہے۔ نہانے سے قبل بالوں میں تیل لگا دینے سے بالوں کی جڑیں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ میٹھے مشروبات زیادہ استعمال کرنے سے گریز کریں، یہ جسم میں پانی کی کمی کرتے ہیں۔ نظر کی کمزوری کے لیے آزمودہ ٹوٹکا: غسل کرنے
یا ناخن کاٹنے کے بعد پاؤں کے انگوٹھوں پر زیتون یا سرسوں کا تیل لگائیں، نظر کبھی کمزور نہ ہوگی۔ چاہے عمر 100 سال سے تجاوز کر جائے، سانولی رنگت کے لیے 2 چمچ شہد میں 1 چمچ خشک دودھ، آدھے لیموں کا رس، 1 چٹکی پسی ہوئی ہلدی ملا کر پیسٹ بنا لیں۔ اس پیسٹ کو چہرے پر لگائیں۔ جب پیسٹ خشک ہو جائے تو پانی سے چہرہ دھو لیں۔ چہرے پر قدرتی چمک پیدا ہوگی اور رنگت بھی نکھر آئے گی۔